बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी अगस्त 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का अहवाल बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट यही है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें और आपकी मोहब्बत का एहसास जो आप हमें अपने मैसेजेस में कमेंट्स में भेजते हैं वो ज़रूर भेजते रहें, वो हमारे लिए बहुत कीमती है। और दूसरी बात जो अक्सर आप हमसे पूछते हैं कि ये जो प्रेडिक्शंस होती हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से, तो मैं अक्सर आपको बताता हूँ कि हम जब भी इनको फाइनलाइज करते हैं तो सन साइन के सारे एस्पेक्ट्स को पढ़ के और मून साइन के सारे एस्पेक्ट्स को पढ़ के फिर इसको फाइनलाइज करते हैं। यानी ये वीडियोज़ अगर आप जो है वो सन साइन के हवाले से देखें या मून साइन के हवाले से देखें, इक्वली आपके लिए पावरफुल है। और इन वीडियोस में ख़ास तौर के ऊपर जो हम बात करते हैं वो मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे, मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये पार्शली असरअंदाज होती हैं या कुछ लोगों के ऊपर बिल्कुल भी असरअंदाज नहीं होती। तो फिर उस के लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो हमें इसी नंबर के ऊपर रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको ज़रूर केटर करेंगे। निज़ाम बुरूज के 9वें स्टार सजिटेरियस की बात कर लें तो अगस्त 2026 सजिटेरियस के लिए तरक्की, सफ़र, सीखने, सिखाने, जानने और पढ़ने के लिए, यानी ख़ास तौर पे अपने स्किल सेट्स को इम्प्रूव करने के लिए बेइंतहा बेहतरीन महीना। रूहानियत में इजाफा हो रहा है, असूल पसंदी में इजाफा हो रहा है। जुपिटर बहुत मस्बत और बहुत पाकीज़ा असरात डाल रहा है। एतमाद, उम्मीद और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी बहुत बेहतर हो रही है। इस महीने में ज़िंदगी कुछ ज़्यादा वसी नुक्ता नज़र से देखने की कोशिश करें और आप ज़िंदगी को जान लेंगे, ज़िंदगी के हक़ाइक़ को जान लेंगे। मुश्किलात जो आपके ज़हन के अंदर थी उनका आपको जवाब मिल जाएगा और आगे बढ़ते जाइएगा। ये महीना ज़िंदगी के मामलात को यकीनन बहुत अच्छा कर सकता है, लेकिन फ़र्स्ट हाफ में थोड़ी गैर यकीनी की सूरत हाल भी हो जाएगी, सेकेंड हाफ में वो भी ठीक हो जाएगी। सैटर्न जो है वो प्रैक्टिकलिटी की तरफ आपको लेके जाएगा। थोड़ी सी जज्बातियत और जल्दबाजी से बच के आगे बढ़ेंगे, कामयाब रहेंगे। राहु बाज़ औक़ात गलत मालूमात या गैर वाज़ेह हालात पैदा कर सकता है, इसलिए शक शुबे की बुनियाद पे किसी रिश्ते को, किसी काम को, किसी चीज़ को, किसी पार्टनरशिप को छोड़ने की कोशिश मत करें जब तक कि आपके पास चीज़ों के कॉन्क्रीट एविडेंस हो। ख़ास तौर पे अपने सोशल सेक्टर में किसी पे कोई बदगुमानी करने से पहले चीज़ों को 2-3 दफ़ा जांच लें। हर बात की तस्दीक यकीनन ज़रूरी है। नए लोगों से मुलाकात और नए मौक़े हासिल होने के इम्कानात बहुत मौजूद हैं। सफ़र, तालीम व तरबियत या बैरून मुल्क से मुतालिक मामलात बहुत अहमियत के हामिल हैं। इस वक्त जैसे मैंने कहा कि सीखने और सिखाने यानी टीचिंग, ट्रेनिंग, एडवाइजरी, इससे रिलेटेड जितने लोग हैं बहुत कामयाब हैं और सेकंड हाफ में इनको ऑप्शंस बहुत मिल रही हैं। फाइनेंशियल ग्रोथ बड़ी तेज़ी से हो रही है, बहुत अच्छी पेशरफ्त मिल रही है और सेकंड हाफ में चूँकि रबीउल अव्वल के जो है ना वो आगाज़ भी हो चुका हो, खुशखबरी और कामयाबियों का एक सिलसिला शुरू होगा जो आपको एक रूहानी खुशी भी देगा और ज़िंदगी में भी कामयाबियाँ देगा। रूहानी और दीनी सरगर्मियों की तरफ रुझान बढ़ेगा, मज़हब की तरफ ध्यान ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। सेकंड हाफ में ज़्यादा खुशकिस्मती, ज़्यादा बेहतर चीज़ें और कामयाबियाँ आपको मिलेंगी। कैरियर के मैदान में तरक्की और वसअत के इम्कानात मौजूद हैं। मुलाज़मत पेशा अफराद को नई जिम्मेदारियाँ या नए मौक़े हासिल हो सकते हैं। सीनियर अफराद आपके पॉजिटिव एटीट्यूड को सराहेंगे और आपको कोई अप्रिसिएशन भी मिलेगी। हाँ, ये है कि महीने के फर्स्ट हाफ में बहुत अहम फैसले जो आपकी ज़िंदगी के हों उसको अगर कोशिश करें डिले कर लें, सेकंड हाफ में ले जाएं तो वो बहुत बेहतर हो जाएगा, क्योंकि इस महीने के फर्स्ट हाफ में आपकी ज़िंदगी के अहम फैसलों में ताख़ीर हो सकती है। कारोबारी अफराद के लिए कुछ नए क्लाइंट्स, कोई जो है वो कुछ नए आप समझेंगे कंज्यूमर्स या कुछ भी वो मिल सकते हैं। नए कोई वेंचर्स बन सकते हैं, नई मार्केट्स जो है वो डिस्कवर हो सकती हैं। तो चीज़ें अच्छी हैं। 15 अगस्त के बाद कारोबारी लोगों के लिए बहुत अच्छी चीज़ें होंगी। 15 अगस्त के बाद नौकरी पेशा लोगों के लिए तरक्की, तबादले, नई मुलाज़मत के इम्कानात मौजूद हैं। बैरून मुल्क या ऑनलाइन काम करने वाले अफराद को ख़ास तौर पे इसमें फ़ायदा होता हुआ नज़र आ रहा है। इस वक्त टीचिंग, ट्रेनिंग, मीडिया, लॉ और एडवाइजरी से रिलेटेड जितने शोबे हैं उन सब के लोग बहुत तरक्की कर रहे हैं। इस वक्त को वर्कर के साथ और अपने बिजनेस पार्टनर के साथ राब्ते कामयाबी की ज़मानत बनते हुए नज़र आ रहे हैं। इस वक्त टीम वर्क के साथ तरक्की जो है उसके चांसेस ज़्यादा हैं। जल्दबाजी में किसी मुआहदे पर दस्तखत करने से गुरेज करें। मजमूई तौर पे कैरियर के मामलात महीने के सेकंड हाफ में ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा नतीजा खेज साबित होते हुए नज़र आ रहे हैं। फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो माली एतबार से अगस्त का महीना मजमूई तौर पर पॉजिटिव है। आमदनी के ज़राए में इस्तेहकाम और बेहतरी बहुत ज़्यादा होती हुई नज़र आ रही है। बाज़ अफराद को इजाफी
مالی فائدہ اور بونس مل رہے ہیں. مہینے کے فرسٹ ہاف میں غیر ضروری اخراجات پہ قابو رکھنا بہت ضروری ہوگا. سفر یا تعلیم کے متعلق اخراجات بڑھ سکتے ہیں. 15 اگست کے بعد مالی حالات بہت بہتر ہو سکتے ہیں. سرمایہ کاری کے بعد مواقع آپ کو جو ہے وہ ملیں گے، لیکن فرسٹ ہاف میں سرمایہ کاری تھوڑی سی روک لیں، سیکنڈ ہاف میں زیادہ بہتر ہوگی. اس وقت صرف یہ ہے کہ سرمایہ کاری کرنے سے پہلے ذرا مکمل تحقیق کر لیں. رسک کی بنیاد پہ یا کوئی جلد بازی یا جذباتیت کی بنیاد پہ سرمایہ کاری نہ کریں، وہ نقصان پہنچائے گی. بچت کی پالیسی جو ہے وہ اختیار کر لیں، کیونکہ بچت کرنا زیادہ ضروری ہوگا. ویسے سیکنڈ ہاف میں آپ کی کوئی ڈوبی ہوئی رقم بھی آپ کو ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. خاندان کی ضروریات میں کچھ اضافہ یا کوئی اضافی خرچ سامنے آ سکتا ہے. مجموعی طور پہ مالی حالات مہینے کے سیکنڈ ہاف میں زیادہ مضبوط اور اطمینان بخش رہ سکتے ہیں. لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو جو ہے وہ موجودہ تعلقات میں اعتماد، دوستی اور جذباتی قربت بہت بڑھ سکتی ہے. بعض پرانی غلط فہمیاں ختم ہونے کے بعد جو ہے وہ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. فرسٹ ہاف میں یہ غلط فہمیاں بڑھ بھی سکتی ہیں، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ پہلے ختم ہو جائیں اور پھر دوبارہ بڑھ جائیں. اس لیے بہت احتیاط کیجیے گا. آپ کا لہجہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے. مہینے کے فرسٹ ہاف میں جذباتی فیصلوں سے بالکل گریز کریں. مہینے کے فرسٹ ہاف میں شادی، بیاہ، نکاح، منگنی، رشتے طے کرنے سے گریز کریں. سیکنڈ ہاف میں منگنی، نکاح کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے. اس سے پہلے جذباتیت میں یا جلد بازی میں یہ کام نہ کریں. اور حالات بڑے سازگار ہو جائیں گے، خاص طور پہ آپ کے اسپاؤس کے ساتھ. سیکنڈ ہاف میں رشتے جو ہے نا، سیکنڈ آف اگست میں کیے گئے رشتے بہت زیادہ کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. مجموعی طور پہ محبت کے معاملات بہت پازیٹیو، جبکہ شادی اور منگنی کے لیے سیکنڈ ہاف بہت زیادہ سپورٹیو نظر آتا ہے. فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی میں خوشگوار تبدیلیوں کے امکانات موجود ہیں. گھر کے افراد کے ساتھ تعلقات مزید مضبوط ہو سکتے ہیں. خاندان کے کسی اہم معاملے میں آپ کی رائے کو اہمیت دی جا سکتی ہے. بزرگوں کی دعائیں اور مشورے بہت فائدہ دے سکتے ہیں. مہینے کے فرسٹ ہاف میں معمولی اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن جلد ختم ہو جائیں گے. 15 اگست کے بعد گھر میں کوئی نہ کوئی مذہبی تقریب، کوئی نہ کوئی مذہبی بیٹھک یا کوئی نہ کوئی روحانی گیدرنگ ہوگی جو آپ کے اندر خوشی، ہم آہنگی اور چیزوں کو بہتر کرے گی. اور خاندان میں ہونے والی کوئی خوشخبری، کوئی خوشی کی تقریب، کوئی مذہبی یا کوئی مبارک موقع آپ کی فیملی میں ایک بہت سپورٹیو قسم کا ہورائزن بنائے گا جو آپ کو بہت فائدہ دے گا. خاندان اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے سے آپ کے تعلقات بہتر ہو جائیں گے. نئے سوشل سیکٹر بہتر ہوگا، آپ کے دوست آپ کو سپورٹ کریں گے، ذہنی سکون ہوگا، پرانے دوستوں سے رابطہ بہتر ہو جائے گا. تو اوور آل فیملی اینڈ فرینڈ کے حوالے سے چیزیں بہت بہتر ہیں. ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے حوالوں سے بھی یہ مہینہ کافی مناسب ہے. ہاں، جسم میں توانائی کی کمی محسوس ہو سکتی ہے فرسٹ ہاف میں، سیکنڈ ہاف میں بہتر ہو جائے گا. اور خاص طور پہ تھائز میں، کاف میں یعنی رانوں اور ٹانگوں کے نکلے حصے میں یا کمر میں، لوور بیک میں کہیں کھچاؤ ہو سکتا ہے. اور ایسی صورت میں اونچائی کا اینگل یعنی آپ سیڑھیاں چڑھ رہے ہیں یا اونچائی پہ جا رہے ہیں تو ذرا احتیاط کر لیجیے، وہاں پہ کچھ چوٹ لگنے کے چانسز ہیں. 15 اگست کے بعد یعنی سیکنڈ ہاف میں یہ چیزیں کافی حد تک بہتر بھی ہو جائیں گی، اور اللہ آپ کے اوپر ویسے ہی مہربان ہے تو چیزیں اچھی طرف ہی جائیں گی. لکی نمبر کا ذکر کر دیں تو لکی نمبر آپ کے لیے 3 ہے اس مہینے میں. جیم سٹون کا ذکر کر دیں تو اس مہینے میں پیری ڈاٹ یا ایپی ڈاٹ دونوں میں سے کوئی ایک پتھر ضرور پہن لیں، وہ آپ کے لیے بہت باعث برکت ہے. صدقات کا ذکر کر دیں تو صدقات میں اس مہینے میں چنے کی دال کا صدقہ یا پھر براؤن رنگ کے یا کالے رنگ کے کپڑے کا صدقہ بہت زیادہ باعث برکت ہوگا. لکی ڈے کا ذکر کر دیں تو لکی ڈے اس مہینے میں پیر ہے. لکی کلر کا ذکر کر دیں تو لکی کلر اس مہینے میں لائٹ یلو کے شیڈز اور لائٹ بلو کے، لائٹ یلو لائٹ بلو دونوں ایکولی آپ کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ بینیفیشل ثابت ہوں گے. سورہ الرحمن کی تلاوت آپ کے لیے اس مہینے میں انتہائی باعث برکت، انتہائی باعث رحمت اور باعث کرم نوازی ہوگی. ناظرین، سب سے زیادہ جو باعث برکت اور باعث رحمت چیز ہے وہ ہے درود پاک. سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ پیش کیا جا سکتا ہے وہ ضرور پیش کریں. اور بس درود پاک پڑھیں. سرکار نے کہا تھا اگر تم صرف درود پاک پڑھو تو تمہارے ہر کام کے لیے بہت کافی ہے. جتنے پیار اور خلوص سے آپ سرکار اور اہل بیت اطہار کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں گے اتنی جلدی آپ کے مسئلے حل ہو جائیں گے. ناظرین، جیسا کہ میں نے اس ویڈیو کے شروع میں بھی کہا تھا کہ آپ کی محبت ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، اور وہ محبت کا احساس ہم تک اس وقت پہنچتا ہے جب آپ ہمیں اپنی محبت کا احساس میسیجز میں، کمنٹس میں بھیج رہے ہوتے ہیں. دوسرا، اس چینل کے ساتھ جب آپ جڑتے ہیں تو ہمیں بھی احساس ہوتا ہے کہ ہم جن کے لیے کام کر رہے ہیں
وہ ہم سے محبت کرتے ہیں۔ اس چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں اور ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کرتے رہیں۔ اور دوسرا میں نے عرض کیا تھا کہ یہ ویڈیوز موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں۔ تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں اسی نمبر کے اوپر کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ اور ناظرین، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔